یہ واشک ہے انشاءاللہ، یہ واشک مظلوموں کا آواز انشاءاللہ جدھر بھی ہو جائے انشاءاللہ بات کروں. جی زاہد علی صاحب، انشاءاللہ مجھے بھی ایک دن، مجھے بھی انشاءاللہ ایک دن اللہ کے سامنے جناب چیئرمین صاحب جانا پڑے گا. میں بولوں گا کہ اس اسمبلی فورم میں پھر کیا ہوگا، میں نے اس مظلوموں کا میں نے اس اسمبلی میں رو رو کے میں نے اس مظلوموں کا خاطر بات کی، مگر سی ایم صاحب، فائنانس منسٹر صاحب تو بالکل ایسی، ظہور صاحب فائنانس منسٹر صاحب، چلے ضمنی سوال پوچھے بالکل، یہ ظہور صاحب نے کہا تھا کہ میں نے ہر ڈسٹرکٹ کو 3-3 ارب 4-4 ارب دیا ہو. آج فائنانس منسٹر صاحب، میں ہائی کورٹ گیا ہوں، انشاءاللہ ایک ہفتے کے بعد آپ بھی پیش ہوں گے کہ آپ نے مجھے ڈسٹرکٹ واشک کو آپ نے 2 ارب دیا ہے یا 2 روپیہ دیا ہے. انشاءاللہ میں اور آپ وہاں پہ پیش ہوں گے، انشاءاللہ رب نے زندگی دیا. ضمنی سوال، چیئرمین صاحب تھینک یو، یہ پیسے دیے ہوئے ہیں پی ایچ ڈی پی 19-20 میں، ابھی تک جناب چیئرمین صاحب اس میں کام شروع نہیں ہوئے. کائنڈلی سردار صاحب، یہ آپ نے 19-20 میں یہ پی ایچ ڈی پی میں یہ جو آپ نے پیسے رکھے ہیں، یہ کب اس کے کام شروع ہوئیں گے اور اس کا کب تک یہ کمپلیٹ ہوں گے، یہ مجھے بتا دیں. واشک ڈسٹرکٹ میں خالی 3 پوسٹیں اس نے اناؤنس کی ہے، جونیئر کلرک، چوکی دار، دو پوسٹیں. جناب چیئرمین صاحب، ڈسٹرکٹ واشک جنگلات، وہاں پہ 3-4 ڈسٹرکٹ آس پاس کے ہیں، پنجگور کے ہیں، اس طرف آپ کے ضلع چاغے ہے، خاران ہے، یہ بے دردی سے جنگلات کو کاٹ کر رہے ہیں. میں نے کئی بار واشک ڈپٹی کمشنر کو بھی کہا ہے، وہاں کے ریکی صاحب میرے بات سنیں، ایک منٹ سوال کرنے دیں منسٹر صاحب، بات سنیں. میں آپ اس میں دیکھو، آپ کا سوال ایک ہے اور اب میرے بات سنیں سردار، ضمنی سوال پوچھ رہے ہیں، جواب آپ دے دیں نا. آپ اسے آؤٹ جو ہے وہ آؤٹ نہیں جا رہا ہوں جناب، میں نہیں جا رہا ہوں سردار صاحب، آپ بیٹھ جائیں، میرا بات سنیں، اس کے بعد آپ جواب دے دیں نا. سردار صاحب برداشت کریں، سوال پوچھیں، سوالات کا آپ دیکھیں، میں آپ کو بتا رہا ہوں، آپ اس کے بعد جو آپ مجھے کہنا چاہتے ہیں کہیں. جی جی جی، زاہد رکی صاحب اپنا سوال پوچھیں، ضمنی سوال پوچھیں. تو ضمنی یہی ہے، میں یہی کہہ رہا ہوں کہ آپ نے اونلی 2 پوسٹ آپ نے دیے ہیں ڈسٹرکٹ واشک کو، وہاں پہ جنگلات بے دردی سے کاٹ کر رہے ہیں. بالکل آپ چیئرمین صاحب، میں نے کئی بار کہا ہے، کئی بار سیکرٹری کو میں نے اپلیکیشن دیا ہوا ہے. سوال کیا ہے آپ کا؟ سوال یہی ہے، یہ 2 پوسٹوں کے علاوہ آپ اور بھی پوسٹ اس میں اناؤنس کریں، یہ 2 پوسٹ کیا ہے آپ نے دیا ہوا ہے؟ جی منسٹر صاحب، چیئرمین صاحب، ماش کے لیرا بارڈر سے لے کر آپ کا ناک بے سیما تک، یہ 2 اونلی 2 پوسٹ، یہ کیا ہے سر؟ آپ بتا دیں اس کا سب جواب دیں. جی منسٹر صاحب، پوچھتے ہیں میں محکمہ خزانہ کو، وہ ان لوگوں کی پر اپنی مرضی، ہم لوگ تو اس میں سینی میں زیادہ پوسٹ ڈال لیتے ہیں، تو وہاں پہ جو ہے خزانے والے جو ہے کٹ لگاتے ہیں، ابھی کٹ کا جو ہے ذمہ دار تو میں نہیں ہوں. جناب چیئرمین صاحب، سردار صاحب کہتے ہیں میں اس کا میں ذمہ دار ہوں، آپ کیسے ذمہ دار نہیں ہے؟ آپ منسٹر ہیں سردار صاحب، آپ بلوچستان کو، آپ بلوچستان کو چلا رہے ہیں اور آپ کہتے ہیں میں ذمہ دار نہیں ہوں. 2 پوسٹ دیا ہوا ہے منسٹر نہیں، پارلیمنٹ سیکرٹری سے لے کر ناگ اور بے سیما تک، خارا سے لے کر پنجگور تک، اور آپ کہتے ہیں میں اس کے ذمہ دار نہیں ہوں. اگر آپ ذمہ دار نہیں، کائنڈلی آپ استعفیٰ دے دیں، کسی اور کو چھوڑے ہو پھر. جی آخری سپلیمنٹری، آخری سپلیمنٹری.